عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقيه واحد أشد للشيطان من ألف عابد. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک فقی یعنی دین کی سمجھ رکھنے والا آدمی شیطان پر ہزار عابدوں کے مقابلے میں بھاری ہوتا ہے. نبی رحمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما عبداللہ بشن افضل من فقہ فی الدین وفقی واحد اشد علی الشیطان من الف عابد لکل شیء عماد و عماد حضر الدین الفقہ. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بندے کے لیے سب سے افضل چیز یہ ہے کہ دین میں سمجھ پیدا کرے. دین میں سمجھ رکھنے والا آدمی شیطان پر ہزار عابدوں کے مقابلے میں بھاری ہوتا ہے. ہر چیز کا ایک بنیادی ستون ہوتا ہے، ہر عمارت کا ایک بنیادی ستون ہوتا ہے، اور دین کا بنیادی ستون اگر ہے تو دین میں سمجھ پیدا کرنا ہے. عن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افضل العبادت الفقی فی الدین و افضل الدین البرہ. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے بہترین عبادت یہ ہے کہ دین میں سمجھ پیدا کی جائے، اور سب سے بہترین دین اگر ہے تو تقویٰ پرہیزگاری اختیار کرنا ہے.